الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر چل رہا تھا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے ان ایام کا جن ایام میں آپ کے اوپر ایک بڑی آزمائش آئی ہوئی تھی. وہ آزمائش تو ختم ہو گئی، لیکن آپ کے جو مخالفین تھے، جو حاقدین تھے، جو حاسدین تھے، انہوں نے آخری دم تک یہ کوشش کی کہ کسی بھی طریقے سے اللہ کے اس ولی کو ابتلاء اور آزمائش سے دور نہ کیا جائے. اس سلسلے میں آپ کے سامنے ایک بدترین سازش جو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف رچی گئی اور حکومت وقت سے بغاوت یا سرکشی کا الزام امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ پر عائد کیا گیا، یہ سازش بھی ناکام ہو جاتی ہے اور حاکم وقت عباسی خلیفہ جو اس وقت متوکل تھا، اس کو پورا یقین ہو جاتا ہے کہ امام احمد ابن حنبل اس سلسلے میں بے قصور ہیں. اس کے بعد متوکل کے دل میں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے کچھ ہمدردیاں پیدا ہوتی ہیں، جن کے نتیجے میں متوکل نے یہ کوشش کی کہ براہ راست اور آمنے سامنے امام احمد ابن حنبل سے اس کی ملاقات ہو جائے. لیکن اس وقت کے جو حاسدین تھے، انہوں نے اس ملاقات کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے رد کروا دیا، ختم کروا دیا، اور وہ ملاقات نہیں ہو سکی. تو آج میرے سامنے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی اس ملاقات کا تذکرہ ہے کہ متوکل نے جب اسحاق ابن ابراہیم، جو بغداد کا گورنر تھا، اس کی موت ہو جاتی ہے، اس کے بعد اس کا بیٹا محمد اس کا جانشین ہوتا ہے، تو اس کی بھی تھوڑے سے عرصے کے بعد موت ہو جاتی ہے. تو اسحاق کا ایک دوسرا بیٹا عبداللہ، یہ بغداد کا نیا گورنر مقرر کیا جاتا ہے. تو متوکل ایک خط لکھتا ہے اس گورنر کو
کہ امام احمد رحمت اللہ علیہ سے اس کی ملاقات کرائی جائے اور اس کا انتظام کیا جائے. تو اس گورنر نے امام احمد رحمت اللہ علیہ کے پاس بادشاہ وقت کا پیغام بھیجا, لیکن امام احمد رحمت اللہ علیہ نے معذرت کرنا چاہی اور عذر یہ پیش کیا, انی شیخ کبیر ضعیف, کہ میری عمر بہت زیادہ ہو چکی ہے اور جسم میں بھی اتنی جان اور اتنی طاقت نہیں ہے, سفر کی مشقتیں میں برداشت نہیں کر سکتا ہوں, کمزور اور ناتوانا ہوں, اگر میرا عذر قبول کر لیا جائے تو بہتر ہوگا. فرد الجواب علی الخلیفۃ بذلک فارسل یعزم علیہ لیاتینہ. تو امام احمد کا یہ جواب بغداد کے گورنر نے خلیفہ تک پہنچایا, خلیفہ نے دوبارہ پیغام بھیجا کہ کسی بھی صورت میں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو میرے پاس حاضر کیا جائے, ان سے ملاقات کروائی جائے. اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک خط لکھا, خلیفہ نے اس میں لکھا کہ میں آپ سے کیوں ملاقات کرنا چاہتا ہوں, اس کا مقصد کیا ہوگا. خلیفہ وقت نے اپنے مکتوب نامے میں لکھا کہ انی احب ان آنس بقربک وبالنظر الیک ویحصل لی برکت دعائک, کہ میری یہ خواہش ہے کہ میں آپ کے قرب, آپ کی نزدیکی کا شرف حاصل کرنا چاہتا ہوں. اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں, آپ کو اپنی نگاہوں سے دیکھنا چاہتا ہوں. اور تیسرا مقصد یہ ہے کہ میں آپ کی دعاؤں کی برکت لینا چاہتا ہوں. یہ پیغام پہنچنے کے بعد امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کوئی عذر باقی نہیں رہ جاتا ہے. تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ چلنے کی تیاری کرتے ہیں, سفر کے لیے تیار ہوتے ہیں, اور راوی کہتا ہے وہو علیل, بیمار ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود چونکہ حاکم وقت کا آرڈر ہے, حکم ہے, ہر حال میں جانا ہے, پہنچنا ہے. فی بنی ہے باز علی, اپنے کچھ بیٹوں اور کچھ دیگر اہل خانہ کے ساتھ روانہ ہو جاتے ہیں. تو جب امام صاحب کا قافلہ سامرہ, جو اس وقت کی راجدھانی تھا یہ شہر, اس سے پہلے ایک فوجی کیمپ تھا, اس فوجی کیمپ کے پاس امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا قافلہ پہنچتا ہے. تلقاہ وصیف فی موکب عظیم, تو ایک خادم ایک بڑا قافلہ لے کر امام محترم کے استقبال کے لیے حاضر ہوتا ہے, پرتفاق انداز میں امام احمد ابن حنبل کا استقبال کرتا ہے, اور وہ خادم امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو سلام کرتا ہے. امام صاحب اس کے سلام کا جواب دیتے ہیں, اور وہ خادم امام احمد ابن حنبل کو ان کے پرانے ایام یاد دلاتا ہے اور کہتا ہے قد امکنک اللہ من عدوک ابن ابی دواد, کہ آج اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا موقع عنایت کیا ہے کہ آپ اپنے ازلی دشمن ابن ابی دواد, جو اس پورے فتنے کا اور اس سازش کا کہہ لیجئے سرغنہ اور امام تھا, جس کی وجہ سے امام احمد کی پیٹھ پر کوڑے برسائے گئے, یہ خادم کہتا ہے کہ آج آپ کو موقع میسر ہے کہ آپ اس شخص سے جس طریقے سے چاہیں آپ بدلہ لے سکتے ہیں, اس لیے کہ حاکم وقت آپ سے بہت زیادہ خوش ہے, آپ جو چاہیں جس طریقے سے چاہیں اس شخص سے اپنے دشمن سے بدلہ لے سکتے ہیں. لیکن امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ
فلم يرد عليه جوابا، اس کے سوال کا کوئی جواب نہیں دیتے، خاموشی اختیار کرتے ہیں. تو یہ ہے حسن ادب. اور اپنے مخالفین کے ساتھ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا رویہ، اس سے پہلے بھی یہ بات کئی دفعہ آ چکی ہے کہ آپ نے وقتاً فوقتاً اپنے مخالفین کو معاف کیا، ان سے انتقام یا بدلہ لینے کی خواہش کبھی دل میں پیدا نہیں ہوئی، لہذا یہاں بھی خاموشی اختیار کی. اور امام صاحب کے صاحبزادے آپ کے ساتھ تھے، وہ خلیفہ وقت کے لیے دعائیں دیتے ہیں، خادم کو دعائیں دیتے ہیں. تو جو فوجی کیمپ جو سامرہ کے نزدیک تھا وہاں پہنچتے ہیں اور امام صاحب کو ٹھہرانے کا منصوبہ تیار کیا جاتا ہے کہ کہاں ٹھہرایا جائے. تو طے یہ ہوتا ہے کہ امام صاحب کو حکومت کا جو سب سے عظیم مہمان خانہ ہے، دار ایتاخ اس کا نام ذکر کیا جاتا ہے، کہ اس میں ان کو ٹھہرایا جائے. لیکن امام احمد رحمت اللہ علیہ کو جیسے ہی علم ہوتا ہے کہ اتنے عظیم مہمان خانے میں ان کے لیے انتظام کیا گیا ہے، شاہی مہمان خانہ ہوگا ان کی رہائش کے لیے، ارتحل منہا، وہاں ٹھہرنے سے آپ انکار کر دیتے ہیں کہ میں اس مہمان خانے میں نہیں ٹھہر سکتا ہوں. وَعَمَرَ أَن يُسْتَخْرَ لَهُ دَارٌ غَيْرُهَا، اور جو آپ کے ساتھ خدام تھے ان کو حکم دیا کہ میرے لیے کوئی اور گھر جو عام گھر ہو کرائے پر لیا جائے، میں اس شاہی مہمان خانے میں نہیں ٹھہر سکتا ہوں. بہرحال امام صاحب کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ان کے لیے ایک گھر تلاش کیا گیا، اس میں ٹھہرایا گیا. اور اس دوران حکومت کے جو بڑے بڑے امیر زادے تھے، شہزادے تھے، وہ امام صاحب کے پاس آتے رہے اور امام صاحب کو خلیفہ وقت کا سلام اور پیغام پہنچاتے رہے، اور اس حد تک انہوں نے امام صاحب کا ادب احترام کیا یا ملحوظ رکھا کہ شہزادوں کے جسم پر جو زیب و زینت ہوتی ہے ضرورت سے زائد، اور جو اسلحہ ہوتا ہے وہ ساری زیب و زینت اور اسلحہ اتارنے کے بعد ہی امام صاحب سے ملاقات کیا کرتے تھے. یہ ادب اور احترام تھا امام صاحب کا. اور خلیفہ وقت نے بہت ہی عمدہ قسم کے قالین بچھانے کے لیے بھیجے ہوئے تھے تاکہ امام صاحب جتنے بڑے انسان ہیں اس دنیا کے، اسی حساب سے ان کے لیے رہائش کا انتظام کیا جائے. لیکن امام صاحب نے ان میں سے کسی بھی چیز کا استعمال نہیں فرمایا. خلیفہ وقت نے اپنا مقصد ظاہر کیا، کہا کہ آپ کو یہاں میں اس لیے لایا ہوں، آپ کی رہائش کا یہاں اس لیے انتظام کیا ہے، لِتُحَدِّثَ النَّاسَ عِوَزًا عَمَّا فَاتَهُمْ مِنْهُ فِي أَيَّامِ الْمِهْنَةِ وَمَا بَعْدَهَا مِنَ السِّنِينَ الْمُتَطَاوِلَةِ، تاکہ آپ لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث رسول سنا سکیں، حدیث رسول کا درس قائم ہو سکے، حدیث رسول کا حلقہ یہاں قائم ہو سکے، اور لوگ آپ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سننے کے لیے آئیں. اس لیے کہ ایک لمبی مدت ہو گئی آپ کو ابتلاء اور آزمائش کے ایام گزارتے ہوئے، اور ابتلاء اور آزمائش ختم ہونے کے بعد بھی کافی لمبا وقت گزر چکا ہے، لوگوں نے آپ سے حدیث رسول نہیں سنی ہے. میری یہ خواہش ہے کہ آپ یہی مقیم رہیں اور لوگوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کریں. امام احمد ابن رحمت اللہ علیہ معذرت کر دیتے ہیں، عذر پیش کرتے ہیں، بِأَنَّهُ عَلِيل، اس لیے کہ وہ سخت بیمار ہیں، وَأَسْنَانُهُ تَتَحَرَّكُ وَهُوَ ضَعِيفٌ، اور دانت بھی ہلنے لگے ہیں،
اور جسم بھی کافی کمزور ہو چکا ہے، وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اب حلقہ درس قائم کیا جا سکے اور اس کے ذریعے سے لوگوں کو اللہ کے رسول کی حدیث سنائی جا سکے. اور آگے مورخین نے لکھا ہے، خلیفہ وقت امام صاحب کی تواضع کے لیے اور امام صاحب کی خاطر داری کے لیے روزانہ بلا ناغہ ایک دسترخوان بھیجتا تھا. اس دسترخوان میں طرح طرح کے کھانے ہوا کرتے تھے، پھل ہوا کرتے تھے، طرح طرح کے پینے کے مشروب ہوا کرتے تھے اس کے اندر. اور لکھا ہے کہ یقوم مئتن و عشرین درہما فی کل یوم، دسترخوان کے ساتھ جو کھانا جایا کرتا تھا اس کی قیمت اس زمانے کی ریاض سے تقریباً 120 درہم ہوتی ہے. اور خلیفہ وقت یہ سمجھتا تھا کہ امام صاحب اس میں سے کھا پی رہے ہیں، آرام سے ان کی زندگی گزر رہی ہے. لیکن یاد رہے، ولم یکن احمد یاکل شیئا من ذلک بالکلیت، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ بادشاہ وقت کے بھیجے ہوئے اس دسترخوان میں سے ایک لقمہ بھی نہیں کھا رہے تھے. پھر کیا کر رہے تھے؟ بل کان صائماً، بلکہ آپ روزے پر روزہ رکھے جا رہے تھے. فمکث ثمانیۃ ایام لم یستطعم بطعام، 8 دن آپ بغیر کھانا کھائے ہوئے رہے، روزہ رکھتے رہے اور بیمار بھی رہے. ثم اقسم علیہ ولدہ حتى شرب قلیلا من السویق، 8 دن بھوکا رہنے کے بعد یا روزہ رکھنے کے بعد بیٹے نے قسم دلائی کہ آپ کو کچھ نہ کچھ کھانا ہوگا. اس لیے امام صاحب نے ستو کا مشروب تھوڑا سا پی لیا بچے کی قسم کو رکھنے کے لیے. اس کے بعد عبیداللہ ابن یحییٰ ابن خاقان خلیفہ وقت کی طرف سے کچھ مال لے کر حاضر ہوتا ہے، بطور انعام امام احمد ابن حنبل کو دینا چاہتا ہے. وامتنع من قبولہ، امام صاحب اس کو بھی قبول کرنے سے اس کا انکار کر دیتے ہیں کہ مجھے یہ مال نہیں چاہیے. امیر تھا یہ، ضد کرتا ہے، اس کے باوجود قبول نہیں کیا امام صاحب نے. فاخذ الامیر ففرقها علی بنیه واہلی، تو کہا کہ جب امام صاحب اس کو قبول نہیں کر رہے تو اس نے یہ مال، یہ پیسے اس نے امام صاحب کے بیٹوں اور ان کے گھر والوں کے درمیان تقسیم کر دیے. اور اس نے کہا کہ انہ لا یمکن ردہ علی الخلیفہ، خلیفہ تک واپس کر دیا جائے اس کو، یہ ممکن نہیں. اس کے بعد خلیفہ نے، حاکم وقت نے امام صاحب کے گھر والوں کے لیے، آپ کی اولاد کے لیے 4000 درہم ہر مہینے دیے جائیں گے. ایک حکم نامہ لکھوایا کہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے گھر والوں کے لیے، ان کی بیویوں کے لیے، ان کے بیٹوں کے لیے ہر مہینے 4000 درہم بیت المال سے ان کو دیے جائیں گے. امام احمد ابن حنبل اس میں بھی رکاوٹ بنے. خلیفہ وقت نے کہا کہ اس کو آپ کو میں نہیں دے رہا ہوں، یہ جو پیسے ہیں آپ کے گھر والوں کا حق ہے یہ. وما ھذا الا لولدک، کہ آپ کی اولاد کے لیے میں دینا چاہتا ہوں، انتظام کرنا چاہتا ہوں. تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے لیے کچھ بھی قبول کرنے سے انکار کر دیا. اور اس کے بعد اپنے گھر والوں کو سرزنش کرنے لگے، اپنے چچا کو بھی سرزنش کی کہ آپ نے یہ حکام کا خزانہ لے تو لیا ہے لیکن کچھ آخرت کی بھی فکر ہے آپ لوگوں کو. اور ان سے کہا کہ انما بقی لنا ایام قلائل، ہماری زندگی کے تو چند دن باقی رہ گئے. وکأننا نزل بنا الموت، اور ہم تو یہ سمجھئے کہ موت کا انتظار کر رہے ہیں، موت کا فرشتہ آنے والا ہے ہمارے پاس. فاما الى جنت واما الى نار، ہمارا ٹھکانہ یا تو جنت میں ہوگا یا جہنم میں ہوگا، لیکن یہ جو خزانہ ملا ہے اس سے کیا حاصل ہونے والا ہے؟
فنخرج من الدنيا، اور ہمارا حال یہ ہوا کہ ہم دنیا سے جائیں گے تو ہمارے پیٹ ان حکام کے مال سے بھرے ہوئے ہوں گے، اور معلوم نہیں کہ یہ مال حکام کے پاس کہاں سے آیا ہے، حلال ذرائع سے آیا ہے یا حرام ذرائع سے آیا ہے، یہ کیسا مال ہے ہم کو پتہ نہیں. لہذا گھر والوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث امام محترم کو سنائی، کہا کہ آپ کو اللہ کے رسول کی یہ حدیث معلوم نہیں ہے کہ آپ نے فرمایا ہے کہ جو مال بغیر مانگے آپ کے پاس آئے، بغیر کسی لالچ کے اور خواہش کے جو مال آپ کے پاس آئے، کوئی دے رہا ہے آپ کو، فخذ ہو تو اس کو لے لیجئے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. لیکن ہاں، مانگنے کی کوشش نہ کیجئے، مال اور دولت کا زیادہ لالچ آپ کے دل میں نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر کوئی دے رہا ہے بغیر مانگے ہوئے تو آپ لے سکتے ہیں. اور امام احمد کو بتلایا کہ ابن عمر جلیل القدر صحابی ہیں، ابن عباس جلیل القدر صحابی ہیں، ان دونوں نے حکام کے، ان کے زمانے میں جو حاکم تھے، ان کے انعامات قبول کیے ہیں، ان کے تحفے اور تحائف قبول کیے ہیں. امام احمد ابن حنبل جواب دیتے ہیں، فقال ما هذا وذاك سبب، کہا کہ یہ اور وہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اس زمانے کے حکام بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے تھے، حرام مال سے بچتے تھے، اور اس زمانے کے لینے والے بھی احتیاط سے کام لیتے تھے. وہ ابن عمر تھے، ابن عباس تھے، لیکن یہاں تم نہ ابن عمر ہو نہ ابن عباس ہو، اور جو حاکم وقت ہے وہ پہلے جیسا حاکم نہیں ہے. پہلے کے حکام اللہ تعالیٰ سے ڈرا کرتے تھے مال کے سلسلے میں. کہا کہ دونوں کا مسئلہ برابر نہیں، اور کہا ولو عالم ان هذا المال اخذ من حقه وليس بظلم ولا جور لم ابالي، اگر مجھے یہ بات معلوم ہو جائے کہ مال تمہیں ملا ہے، یہ جائز اور حلال طریقے سے ان حاکموں نے حاصل کیا ہے، کسی پر ظلم نہیں کیا ہے، جور نہیں کیا ہے، لم ابالے، تو مجھے اس کی پرواہ نہیں. لیکن یہ ضمانت کون دے گا کہ حکام کے پاس جو مال ہے وہ جائز طریقے سے ان کو ملا ہے، جائز طریقے سے ان کے پاس آیا ہے؟ یہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اور امتحان تھا، اور ایک اور بڑی آزمائش تھی. اور کسی بھی مومن کی اس تعلق سے آزمائش ہو سکتی ہے. ساری دنیا اور دنیا کے سارے خزانے آپ کے قدموں میں ڈال دیے گئے، اب آپ کا امتحان ہے آپ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، لیتے ہیں یا ٹھکرا دیتے ہیں. یہ آپ کا امتحان ہے اور آپ کی آزمائش ہے کہ جو مال آپ کے سامنے ڈالا گیا ہے، اڈیلا گیا ہے، یہ جائز راستے سے آیا ہے یا حرام طریقے سے آیا ہے. یہ مومن کا اصل امتحان ہوتا ہے دنیا کے تعلق سے. لیکن امام احمد ابن حنبل کی نگاہ میں اس دنیا اور دنیا کے مال کی حیثیت، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مکھی یا مچھر کے پر کی برابر بھی اس دنیا کی کوئی حیثیت اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہیں ہے. جو مال ہے، جو دولت ہے، کتنے دن آپ کھائیں گے، کتنے دن آپ مزے اڑائیں گے، لیکن اللہ رب العزت کے یہاں جانے کے بعد اس مال کا حساب و کتاب بھی دینا ہے. اس کے ساتھ ہی متوکل برابر امام صاحب کا خیال رکھے ہوئے تھا. اس دوران خبر پہنچتی ہے متوکل کے پاس کہ امام احمد ابن حنبل سخت بیمار ہیں. اس وقت کا جو شاہی حکیم ہوتا ہے، ابن ماسوے، اس کا نام ذکر کیا ہے مورخین نے، شاہی حکیم ابن ماسوے کو امام صاحب کی بیماری کی تشخیص کے لیے بھیجا جاتا ہے، روانہ کیا جاتا ہے. وہ آ کر کیا کہتا ہے، فقال یا امیر المومنین ان احمد لیس بہ الۃ فی بدنی، امام احمد کے جسم میں کوئی بیماری نہیں ہے،
کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے جس کا میں علاج کر سکوں. پھر کیا پریشانی ہے؟ وَإِنَّمَا عِلَّتُهُ فِي قِلَّةِ الطَّعَامِ. ان کی سب سے بڑی بیماری کیا ہے؟ بہت کم کھاتے ہیں، معمولی سا کھاتے ہیں، جبکہ حاکم وقت کی طرف سے کھانے پینے میں کوئی کمی نہیں رکھی گئی. روزانہ دسترخوان بھیجا جاتا ہے، طرح طرح کے کھانے اور پینے کی چیزیں بھیجی جاتی ہیں، لیکن امام صاحب اس میں سے نہیں کھاتے. اور کیا پریشانی ہے؟ وَكَثْرَتِ الصِّيَام، کثرت سے روزہ رکھتے ہیں. وَالْعِبَادَتِ، بہت زیادہ عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، اس کی وجہ سے ان کے جسم میں جان نہیں. یہ ان کی اصل پریشانی ہے. بہرحال یہ سننے کے بعد متوکل خاموشی اختیار کرتا ہے. اس کے بعد خلیفہ وقت کی والدہ محترمہ خواہش ظاہر کرتے ہیں کہ میں اتنے بزرگ انسان کو، جسے آپ اللہ کا ولی کہہ سکتے ہو، میں اب اس شخصیت کا اپنی نگاہوں سے دیدار کرنا چاہتی ہوں، دیکھنا چاہتی ہوں. لہذا متوکل یہ پیغام بھیجتا ہے اور کہتا ہے کہ امام صاحب کو اس کے بیٹے کے ساتھ، معتز بیٹے کا نام ہے، بیٹے کے ساتھ ایک مجلس منعقد کرنی ہوگی، اور اسی مجلس میں میں اور میری والدہ محترمہ دونوں حاضر ہوں گے تاکہ امام صاحب کا دیدار ہو سکے. لیکن امام صاحب اس مجلس میں جانے سے بھی انکار کر دیتے ہیں. لیکن بعد میں ان کو خیال آتا ہے کہ چونکہ کافی ان کو مشقت ہو رہی ہے، پریشانی ہو رہی ہے، تمام تر آسانیوں کے باوجود امام صاحب کا جو مزاج ہے اور جو خلیفہ کا رہن سہن ہے، جو ان کا مزاج ہے، دونوں میں کوئی مناسبت نہیں ہے. اس لیے امام صاحب کی خواہش ہوتی ہے کہ جلدی سے بغداد چلے جائیں. تو اس امید میں قبول کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں اس مجلس کے لیے تیار ہوں. اور اس کے لیے امام صاحب کے پاس مجلس میں قیمتی لباس تحفے کے لیے پیش کیا جاتا ہے، اور بادشاہ وقت کی سواریوں میں سے ایک سواری پر بٹھا کر وہاں لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے. فامتنع من رکوبہ، تو بادشاہ کا نظریہ یہ تھا کہ بادشاہ کے بیٹے کے ساتھ چونکہ مجلس ہونی ہے تو شہزادے کے شایہ نشان کوئی مجلس ہونی چاہیے. امام صاحب جائیں تو اچھے لباس میں جائیں، اچھی سواری پر سوار ہو کر جائیں، لیکن امام صاحب نے اس سواری پر سوار ہونے سے انکار کر دیا، نہیں سوار ہوں. کیوں؟ لِأَنَّهُ عَلَيْهِ مِيثَرَةُ النُّمُور، اس سواری کے اوپر چیتے کی کھال بچھی ہوئی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. اس کے بعد ایک کھچر لایا جاتا ہے کسی تاجر کا، امام صاحب اس پر سوار ہوتے ہیں اور معتز کی مجلس میں جاتے ہیں، اور خلیفہ وقت متوکل خود اور ان کی والدہ محترمہ مجلس کے ایک گوشے میں باریک پردے کے پیچھے سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی آمد کا انتظار کرتے ہیں کہ یہاں سے ہم دیکھیں گے. فلما جاء احمد، جب امام احمد مجلس میں آئے، قال سلام علیکم، تو سلام کیا سارے لوگوں کو، مجلس والوں کو. یہ عام سا سلام تھا، اور مورخین نے لکھا ہے ولم یسلم علیہ بالعمرتے، حکام کو اور شہزادوں کو، امیروں کو جس طریقے سے سلام کیا جاتا تھا، اس طریقے سے امام صاحب نے سلام نہیں کیا ہے. حکام کو کیسے سلام کیا جاتا تھا؟ السلام علیک یا امیر المومنین، یہ حاکموں کا تحیا، ان کا سلام ہے. یہ امام احمد ابن حنبل نے سادے الفاظ میں سلام کیا. فقالت ام الخلیفہ، خلیفہ کی والدہ نے کہا کہ اللہ اللہ یا بنی فی ھذا الرجل تردہ الی اہلہ. خلیفہ کی ماں کہتی ہے کہ اس انسان، کمزور بزرگ انسان کے سلسلے میں تمہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اسے کیوں گھسیٹ کر اتنی شان و شوکت کے ماحول میں لے کر آئے ہو تم لوگ؟
اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور اس کو اس کے گھر والوں کے حوالے کر دو، وہاں پہنچا دو جہاں سے یہ آیا ہے. کیوں پہنچا دو؟ فَإِنَّهُ لَيْسَ مِمَّنْ يُرِيدُ مَا أَنْتُمْ فِيهِ. یہ وہ انسان ہے کہ تم دنیا کی جن نعمتوں میں پرورش پا رہے ہو، یہ ان دنیا کی نعمتوں کا خواہش مند انسان نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا کے لیے پیدا نہیں کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. اور تم اس انسان کو دنیا اور دنیا کے مال و دولت میں الجھانا چاہتے ہو، یہ اس دنیا کا انسان نہیں ہے. یہ خلیفہ کی ماں کے تاثرات ہیں. کہا کہ اس کا مقصد صرف آخرت ہے، اس کو اپنے گھر بال بچوں میں پہنچا دو. اس کے بعد خلیفہ وقت کی طرف سے پروانہ آتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ بغداد واپس جائیں. اور ایک تیز رفتار گھوڑا لایا جاتا ہے امام صاحب کو سوار کرنے کے لیے. امام صاحب اس پر سوار ہونے سے منع کر دیتے ہیں کہ میں اس پر سوار نہیں ہو سکتا ہوں، بلکہ جو عام سی سواری ہو وہ لائی جائے. تو ایک معمولی کشتی، چھوٹی سی کشتی جو عام سی کشتی چلتی تھی، وہ لائی گئی اور آپ اس میں بیٹھے اور اس میں بیٹھ کر بغداد تک کا سفر طے کیا. خفیہ طریقے سے، بغیر کسی نمائش کے، بغیر کسی اعلان کے بغداد پہنچتے ہیں. اور سب سے پہلا جو کام کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ حاکم وقت کی طرف سے جو قیمتی لباس اور جوڑا ملا ہے تحفے میں، کہا کہ اس کو بیچ دیا جائے اور اس کی جتنی بھی قیمت ہے سب فقراء اور مساکین میں تقسیم کر دی جائے. یہ پہلا آرڈر دیتے ہیں بغداد پہنچنے کے بعد. اور زندگی کے کچھ ایام تک کفے افسوس ملتے ہیں. کیوں کفے افسوس ملتے ہیں؟ اس ملاقات پر، حاکم وقت سے اس ملاقات پر کہتے ہیں سلمت منہم طول عمری، میں حاکموں سے، بادشاہوں سے زندگی کے ابتدائی ایام میں دور رہا، محفوظ رہا پوری زندگی، کوئی ایسا حادثہ پیش نہیں آیا جس کی وجہ سے مجھے ان حکام کا منہ دیکھنا پڑا. اس کے بعد کہتے ہیں ثم ابتلیتو بہم فی آخر ہی، لیکن زندگی کے آخری ایام میں اللہ کی طرف سے یہ آزمائش بھی آ گئی اور مجھے ان حکام کا منہ دیکھنا پڑا، ان سے ملاقات کرنی پڑی. متوکل امام صاحب کا بہت بڑا قدردان تھا، اور اس کی قدردانی کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ بعض حاکموں نے، بعض عمرا نے، کہیے شہزادوں نے یہ شکایت کرنی چاہیے متوکل کے پاس امام صاحب کے خلاف. کیا شکایت؟ ان احمد لا یاکل لک طعاما، آپ جو اتنی محنت سے کھانا، دسترخوان، یہ سب بیچتے ہیں، امام صاحب تو کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں اس میں سے. اور کہا ولا یجلس ولا فروشی کا، آپ نے جو قالین بھیجے ہوئے ہیں ان پر وہ بیٹھتے بھی نہیں ہیں نہ استعمال کرتے. ویحرم ما تشربہ، اور آپ جو کچھ کھاتے پیتے ہیں یا پیتے ہیں اس کو وہ حرام قرار دیتے ہیں. اس طرح سے شکایت کے انداز میں یہ بات بعض شہزادوں نے متوکل سے کہی، لیکن متوکل امام صاحب کے سلسلے میں حسن ظن رکھتا تھا. اس نے کہا فقال واللہ لو نشر المعتصم وکلمنی فی احمد ما قبلت منه، آج اگر معتصم مرنے کے بعد دنیا سے چلا گیا ہے، زندہ ہو جائے اور زندہ ہونے کے بعد بھی امام احمد کے سلسلے میں اگر کوئی بدگمانی والی بات اگر وہ مجھ سے کہے گا تو میں اس بات کو قبول نہیں کر سکتا ہوں. یہ مقام اور مرتبہ تھا معتصم کے دل میں امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا. میں صرف یہ ایک میسج، ایک پیغام سمجھیے دینا چاہوں گا، اور وہ یہ ہے کہ انسان کی اتنی بڑی شخصیت، اتنی عظیم شخصیت ایک دو دن میں نہیں بنتی ہے. اس کے لیے بڑی بڑی آزمائشوں سے انسان کو گزرنا پڑتا ہے، تب کوئی امامت کے درجے کو پہنچتا ہے. امام بنتا ہے ایک دو دن میں، کوئی امام نہیں بنا کرتا. اس بزرگ ہستی نے
16 سال تک مدت آزمائش میں گزار دیے، 16 سال، 1-2 سال نہیں، اور آزمائش میں کھرا اترا یہ شخص. یہ مقام ہے اس ہستی کا، اس لیے ہمارے موجودہ زمانے کے جو طلبہ ہیں، جو دائی ہیں، جو مبلغین ہیں، یہ دعوت کا کام اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم نے سمجھا ہوا ہے، یہ دین کا کام اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم نے سمجھا ہوا ہے. اس کے لیے بڑی سے بڑی آزمائشیں آ سکتی ہیں، امتحان ہو سکتا ہے آپ کا، لیکن اس کے لیے کیا چاہیے؟ اس کے لیے صبر نہیں بلکہ صبر ایوب چاہیے، ایوب علیہ السلام والا صبر چاہیے، امام احمد ابن حنبل والا صبر چاہیے. بغیر صبر کے ہماری شخصیت میں وہ نکھار نہیں پیدا ہوگا جو ان بزرگ ہستیوں نے مشکلات اور مصائب کا سامنا صبر کے ذریعے سے کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اسلاف کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی، کچھ سمجھنے کی، اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.